يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا إلا بسلطان. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور صاحب میرے بھائی بہت محترم، ان کا حکم تھا اس رکوع کا جو ابھی میں آپ کے سامنے تلاوت کرنے والا ہوں. تو یہ 27 پارے میں ہے سورہ نجم، اس کا رکوع نمبر 3 ہے اور آیت نمبر 33، وہاں سے میں پڑھنے لگا ہوں. اور اس میں میں کوشش کروں گا کہ اپنے اس بھائی کو سمجھا سکوں، اور اس کے علاوہ اور میرے جو دوست احباب ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. کس طرح ہم ابتدا کریں اور کس طرح ہم اس کو پڑھیں، کوشش کروں گا اپنی طرف سے آپ کو سمجھانے کی. دعا فرمائیے کہ اللہ رب العزت پڑھنے میں برکت عطا فرمائے. میں نے اسے پچھلی ویڈیو میں عرض کیا کہ ابتدا ذرا بھارے انداز میں اور آرام سے شروع کیا جائے، فوراً جو ہے زور نہ پکڑ لیا جائے، اس سے یہ ہے کہ آواز اور گلا جلدی بیٹھ جاتا ہے. تو اپنی جو مشق ہے اس کو شروع کیسے کیا جائے، اور ابتدا میں آواز کو بالکل ایک دھیمے انداز میں پڑھنے کی کوشش کی جائے تاکہ آپ کی آواز ایک قرار پکڑے، آپ کی آواز ایک جم کر آئے. تو شروع کیسے کریں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى. کس طرح ہم نے اٹھایا اور وقف ہم نے کیسے کیا؟ اعوذ باللہ اور بسم اللہ ذرا بھارے انداز میں. اعوذ باللہ بسم اللہ، اور اس کے بعد ہم نے اس کو اٹھایا. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى. غيب فهو يرى. أكدى عنده علم الغيب فهو يرى. يرى. اب ہم آگے ذرا کس طرح اس کو اٹھائیں گے. أم لم ينبأ بما في صحف موسى. ذرا توجہ فرمائیے پھر. أم لم ينبأ بما في صحف موسى. بما اور موسا کا جو یہ یاد رکھیے کہ الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ، انہی کے درمیان میں آواز کو خوبصورتی کی جاتی ہے تجوید کے اصول کے اندر رہتے ہوئے.
اب بیما کے اندر الف اور موسا کے اندر واو، اب ہم نے اسی میں کرتا، اسی میں ہی ہم نے ترنم پیدا کرنا ہے اور اسی میں ہی آواز کو نکھارنا ہے. بما فی صحف مو بما مو، اب میں دوبارہ پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. ام یہاں یہ ابتدا دیکھیے، ام لم ام لم ام لم، پھر کوشش کرتا ہوں سانس بھر کے، ام لم ینب بما فی صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا. ٹھیک ہو گیا جی. ام لم ینب بما فی صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا. اس کو بار بار پڑھنے کی کوشش کیجیے اور یاد کیا جائے اس کو. ام لم ینب، اب ہم نے ابتدا کس طرح کرنی ہے، گلا تھوڑا یہاں نیچے رکھ کے، ام لم میں ایک ذرا بھارا انداز، اور پھر بیمار پہ، اور پھر موسیٰ پہ، اور ابرا کی جو راہ ہے اس پہ، اور پھر اس کے بعد ہم نے وفا پہ ایک خوبصورت سی مد کرنی ہے. اب دیکھیے ایک مرتبہ پھر، ام لم ام لم ینب بما فی صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا. بما فی صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا. ابراہیم الذی وفا الا تزر وازرة وزر اخرى. ٹھیک ہو گیا جی. اب ابراہیم سے پڑھتا ہوں. یہ اس طرح توڑ توڑ کے ہم ایک ایک لفظ کو یاد کریں گے تاکہ ہمیں لفظ کس طرح وہاں خوبصورتی تجوید کے اصول کے اندر رہتے ہوئے کرنی ہے. ذرا بھی کسی لفظ کو نہ بڑھایا جائے نہ گھٹایا جائے، بالکل تجوید کے اصول میں رہتے ہوئے جو جائز اور صحیح طریقہ ہے اس کے مطابق ہم نے کرنا ہے. ابراہیم الذی وفا ابراہیم الذی وفا ابراہیم الذی وفا الا تزر وازرة وزر اخرى. اب ہم مقام عالی کی طرف آہستہ آہستہ جائیں گے. 10 منٹ کی 15 منٹ کی تلاوت جو ہے وہ ہم نے کس طرح اس کو کس طرح ہم نے اس کو پڑھنا ہے. اپنی جس وقت پریکٹس کریں تو آدھا گھنٹہ کریں، 45 منٹ کریں، لیکن جب آپ ایک جگہ ایک صاحب اگر کوئی جلسے میں گئے پڑھنے کے لیے، میرے حافظ بھائی ہیں، تو وہاں تو پھر وہ 10 منٹ کی 15 منٹ کی تلاوت ہوتی ہے. تو اب اللہ عیسیٰ سے پہلا سٹیپ ہمارا اعوذ باللہ، بسم اللہ، بسملہ، تعوذ اور ابتدا کی آیات، اور پھر اس کے بعد ام لم ینبا سے ہم نے اٹھایا اور اخرا پہ وقف کیا. تو اب تھوڑا سا لہجہ یہاں سے انداز جو پلٹی کھائے گا، تھوڑا اوپر کی طرف جائے گا.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. क्या कर लिया, इतना पढ़ लिया, फिर एक दफा पढ़ने की कोशिश करता हूं. وَأَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ وَأَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعَى